अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खताब से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं। सोहेल वराई साहब ने कॉलम लिखा है। कॉलम में बार बार वो बादशाह का जिक्र कर रहे हैं। ना सिर्फ बादशाह का जिक्र कर रहे हैं बल्कि बादशाह को डरा रहे हैं कि कोई तुम्हें ये ना कह दे कि बादशाह नंगा है, लिहाजा उससे पहले सब कुछ टेक ओवर कर ले बादशाह। ये आपके सामने रख देते हैं। लेकिन सबसे बड़ी खबर अमेरिका है। सबसे बड़ी खबर डोनाल्ड जे ट्रंप है, अमेरिका का 47वां प्रेसिडेंट, तगड़ा तरीन अमेरिकन हिस्ट्री का सबसे तगड़ा, सबसे स्ट्रॉन्ग, मजबूत तरीन प्रेसिडेंट ट्रंप। ये सबसे बड़ी खबर है। कमाला हैरिस रात को बाहर आती हैं, अवाम के जमे गफीर से खिताब करती हैं और कहती हैं कि जनाब डेमोक्रेसी फर्स्ट, अमेरिका फर्स्ट, लिहाजा मैं अपनी शिकस्त तस्लीम करती हूं। मैंने ट्रंप को मुबारकबाद दे दी है, लिहाजा ट्रंप ही अगला अमेरिका का सदर होगा। जब से इस बात की तस्दीक हो गई है, ओवरसीज पाकिस्तानियों ने अपनी कार्रवाई शुरू कर दी है। तमाम तर ओवरसीज जो अमेरिकन हैं वो तमाम उन जगहों पर पहुंचना शुरू हो गए जहां पर डोनाल्ड ट्रंप जा रहा है, या फिर रिपब्लिकन के लोग जा रहे हैं, या ट्रंप के बच्चे जा रहे हैं, या लारा ट्रंप जा रही है, ट्रंप की बहू। जहां जहां पर ये लोग जा रहे हैं, ओवरसीज पाकिस्तानी वहां पर पहुंचना शुरू हो गए। एक तो ओवरसीज अमेरिकन ने अमेरिका के अंदर कार्रवाई शुरू कर दी है, लिहाजा यहां के जो थे इन्होंने भी अपनी कार्रवाई मुख्तलिफ तरीकों से डालना शुरू कर दी है कि कहीं ऐसा ना हो कि ट्रंप वाकईतन फोन कर दे। मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, मुशाहिद सैयद साहब, सेनेटर साहब, ये सबसे ज्यादा फॉरेन अफेयर्स के ऊपर पाकिस्तान के अंदर किसी को घाक बंदा है, मुशाहिद सैयद साहब है। रात को इन्होंने 2 इंटरव्यूज दिए हैं, काशिफ अब्बासी साहब को और एक महर बुखारी साहबा को। इन दोनों इंटरव्यूज को देखें तो वो बार बार एक ही बात कर रहे हैं कि ट्रंप पाकिस्तान में खान के अलावा किसी को नहीं जानता और ट्रंप फोन करेगा। उनका यह कहना है कि ट्रंप ना सिर्फ पाकिस्तान में फोन करेगा बल्कि ट्रंप शेखों को भी फोन करेगा, यानी वो फोन 3 जगहों पर उनके मुताबिक कनेक्ट होगा। एक तो पाकिस्तान में कनेक्ट होगा, 051 का जो कोड लगा होगा इस पर कनेक्ट होगा, दूसरा वो सऊदी अरब में कनेक्ट होगा, तीसरा वो यूएई में कनेक्ट होगा। तो 3 जगहों पर डोनाल्ड ट्रंप लाजमी तौर पर इमरान खान साहब के हवाले से फोन करेगा। अगर ट्रंप इमरान खान के हवाले से फोन कर देता है, फोन तो दूर की बात है, बल्कि शाहदेव खानजादा साहब ने जीएन न्यूज में बैठकर यह कहा कि ट्रंप खाली एक स्टेटमेंट बोल देता है इमरान खान के हवाले से तो यहां पर खलबली मच जाएगी। यानी ट्रंप के फोन आने का मतलब यह है कि ये तमाम तर लोग लंगोट उठाकर भागेंगे, ये लंगोट उठाकर मशरक मगरब भागना शुरू कर देंगे। देखिए ट्रंप के साथ एक मसला है, ट्रंप थोड़ा सीधा बंदा है और दुनिया सीधे बंदे के साथ चलती नहीं है। बड़ा क्लियर स्ट्रेट फॉरवर्ड है, खुलकर बातचीत करता है और वो दिलेरों को पसंद करता है, बहादुरों को पसंद करता है, बेईमानों को इतना पसंद नहीं करता। लिहाजा ये जो हैं हमारे जो बोने हैं ये सब शक्लों से ही बेईमान लगते हैं। इनके चेहरे आप देखें तो इनके चेहरों से बेईमानी, यानी इनके माथों के ऊपर अगर लिखा जाए ना दुनिया में, तो इनके माथों के ऊपर लिखा जाएगा ये बेईमान है और ये बेईमानी करने आए हुए, ये ठगी करने आए हुए। लिहाजा ये उसे फेस ही नहीं कर सकती, ये उसकी टेलीफोन कॉल ही नहीं सुन सकती। डोनाल्ड ट्रंप, आप जाकर वीडियोस देखें, जब वो बंदे के साथ सलाम करता है ऐसे करके, उसने पुतिन का हाथ पकड़ा, 2-3 दफा उसने ऐसे झटके दिए। यानी मुझे तो लग रहा है कि 2-3 दफा इनमें से किसी का हाथ पकड़कर उसने ट्रंप ने ऐसे कर दिया, ये तो नीचे गिर जाएंगे। यानी आगे जिस बंदे की टांगें कांप रही हो, फिर वो हाथ भी खींच दी तो फिर तो यानी रूह निकलना बनता है। याद ये तो फेस ही नहीं कर सकते, ये तो सामना नहीं कर सकते। अब जो ओवरसीज पाकिस्तानीज ने किया है, अब अच्छा पाकिस्तान के अंदर बहुत सारा मीडिया जो तजिए कर रहा है या टेलीविजन के ऊपर जो चीखें निकल रही हैं, जो नून लीगी हैं, अच्छा नून लीगी तो चल्ली कल्ली बातें शुरू कर दी हैं उनने। यानी सवाल उनसे इधर का होता है, वो खुद यानी वैसे ही बैठकर ट्रंप को गालियां, अभी तक ट्रंप बोला नहीं है, ट्रंप ने कुछ किया नहीं है, वो बंदा अमेरिका के अंदर इंतखाबात जीता है, नूनियों ने इधर उन्हें उसे गालियां देना शुरू कर दी हैं, गंदी गालियां। ट्रंप ये करता है, ट्रंप लड़कियों से वो करता है, ट्रंप के घरेलू ताल्लुकात ये हैं, घरेलू ताल्लुकात ठीक नहीं है, जावेद चौधरी साहब के बस में नहीं है, तो नहीं तो वो कह के ट्रंप को मैं मर्दाना जो ब्रांड है, मर्दाना ब्रांड भी ट्रंप को भेजूंगा। बहरहाल ट्रंप के ऊपर इन्होंने गुफ्तगू बातचीत करना शुरू कर दी है। अब जो पाकिस्तानी है ये अभी तक ये समझ रहे हैं कि जनाब जो ओवरसीज अमेरिकन है, जो अमेरिकन पाकिस्तानी है, ये शायद हमारी तरह हैं, ठेलों पर बैठे हुए, दिहाड़ी लगा रहे, बिजली नहीं, सड़कें नहीं, तालीम नहीं, अंग्रेजी नहीं, उर्दू नहीं, बाल झड़ रहे, दांत टूटे हुए, यानी बड़ी अजीब व गरीब किस्म की, इधर से गाड़ी हुई करती गुजरती है, पुलिस की गाड़ी आ जाए डर लग जाता है। ये जो ओवरसीज अमेरिकन पाकिस्तानी है, ये एक बहुत बड़े डॉक्टर्स हैं, ये एक मोस्ट रेप्यूटेड अमेरिकन डॉक्टर्स हैं, ये वहां के बिजनेसमैन, ये इनकी करोड़ों अरबों डॉलर्स की वहां पर मलकियत है, इनका एक कारोबार के अंदर स्टेक है, ये वहां के टेक जॉइंट्स, एक बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनीज के अंदर इनके स्टेक है, ये वहां के सीईओज हैं। लिहाजा इनका वहां पर इंपैक्ट है मैसिव। इनके रिपब्लिकन्स, उनके सेनेटर्स के साथ, उनके लोगों के साथ एक बहुत बड़ा कोलैबोरेशन है, मुख्तलिफ जगहों के ऊपर कोलैबोरेशन है, इनका एक बहुत मैसिव इनपुट होता है जो कि ये देते हैं। इसीलिए ट्रंप ने अपनी इलेक्शन कैंपेन के दौरान बार बार ये कहा कि मैं आपसे वादा करता हूं कि मैं जब दोबारा से आ जाऊंगा, अगर ओवरसीज यानी अमेरिकन पाकिस्तानियों ने वोट देंगे तो मैं सबसे पहले इमरान खान के हवाले से बातचीत करूंगा। अब जो आतिफ खान साहब कहते हैं वो भी आपके सामने रख देता हूं। साथ साथ ये बात या ज़हन में रखेंगे, जो शौकत खानम जो कैंसर हॉस्पिटल है, वेलफेयर हॉस्पिटल है, खान की मां के ऊपर नाम के ऊपर बना हुआ है, इससे सबसे ज्यादा जो फंडिंग आती है वो अमेरिका से आती है, यानी अमेरिकन पाकिस्तानी भेजते हैं और ये मिलियंस ऑफ डॉलर्स भेजते हैं, अरबों खरबों रुपए शौकत खानम को देते हैं। लिहाजा वो अरबों खरबों इससे भी ज्यादा उन्होंने ट्रंप की कैंपेन में इस दफा झोंके।
انہوں نے لگائے ہیں. لہذا وہ پڑھے لکھے پاکستانی ہیں, ان کا اس نظام کے اندر, سسٹم کے اندر ایک کنٹریبیوشن ہے. بلکہ میری سجاد برقی صاحب سے بات چیت ہو رہی تھی, آج رات کو ان کا انٹرویو بھی کریں گے انشاءاللہ. سجاد برقی صاحب یہ بتاتے ہیں وہ لارا ٹرمپ سے ملے ہیں آج سے 3-4 دن پہلے. لارا ٹرمپ بڑا ایکٹیو رول ہے اس ریپبلکنز کے اندر اس کا. وہ کہتے ہیں کہ لارا ٹرمپ کے ساتھ ہم تمام تر جو امریکن پاکستانی ڈاکٹرز ہیں, وہاں کے فزیشنز ہیں, وہاں کے اسپیشلسٹ ہیں, ہم سب جا کر اس سے ملے ہیں. لہذا ان کا ایک میسو سٹیک ہے, ایک میسو انپٹ ہے. اب جو عاطف خان صاحب ہیں, یہ ٹرمپ کے سب سے زیادہ کلوز رہے ہیں. انہوں نے سب سے زیادہ اوورسیز سے پیسہ اکٹھا کر کے اس کی کیمپین کے اندر ڈالا ہے. انہوں نے انٹرویو دیا ہے گزشتہ رات, رفتار کو بھی دیا ہے, سبھی کاظمی صاحب کو دیا. اس انٹرویو کو سنیں تو یہ عاطف خان صاحب یہ کہتے ہیں ہماری ٹرمپ کے سامنے جا کر ایک ڈیمانڈ تھی, اور کہتے ہیں ہم ڈائریکٹلی ٹرمپ سے ملے, ہماری ایک ڈیمانڈ تھی کہ ہمیں عمران خان چاہیے, ہمیں خان چاہیے, ہمیں کچھ اور نہیں چاہیے, ہمیں صرف خان چاہیے. چونکہ انہیں پتا ہے کہ ان کے جو بھی معاملات ہیں وہ جب عمران خان آئے گا تو ان کی ویسی بھی بات چیت کرے گا. آپ کو یاد ہوگا محمد بن سلمان یہاں پر آیا تھا تو خان نے کھڑے ہو کر, یعنی پبلکلی سب کے سامنے, عمران خان نے محمد بن سلمان کو یہ کہا تھا کہ MBS میں سر گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ میرا جو مزدور مڈل ایسٹ کے اندر موجود ہے, سعودی عرب کے اندر موجود ہے, برائے مہربانی اسے کوئی مسئلہ نہ ہو. تو محمد بن سلمان نے کہا تھا کہ آپ مجھے پاکستانی ایمبیسڈر سمجھیں. تو یہ پہلی دفعہ تھا کہ بادشاہوں کے دربار میں, کہ جہاں پر سب سے بڑا شیخ, سب سے بڑا بادشاہ بیٹھا ہوا تھا, وہاں پر ایک دوسرے بندے نے اٹھ کر ایک مزدور کی, ایک عام بندے کی لائیو پریس کانفرنس جب دنیا ساری دیکھ رہی تھی تو خان نے اس نے بات چیت کی تھی. تو عاطف خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ کے سامنے ہمارا واحد مطالبہ یہ تھا کہ ہمیں عمران خان چاہیے. That's it, nothing. کوئی ہمیں رائٹس فلانا ڈھمکانا نہیں, ہمیں صرف عمران خان چاہیے. وہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ کو میں نے خود بتایا تھا کہ ہمیں صرف خان چاہیے. ٹرمپ نے اس کے جواب میں یہ کہا کہ مجھے پتا ہے کہ عمران خان جیل میں ہے اور عمران خان کے اوپر پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز ہیں. وہ کہتے ہیں اس کے بعد ہم لارا ٹرمپ سے ملے اور لارا ٹرمپ نے ہمیں شیورٹی دی ہے. ٹرمپ جانتا ہے کہ ہم نے صرف اور صرف عمران خان کے لیے اسے سپورٹ کیا ہے. ہمارا سٹیک وائڈ سٹیک ہے, دیٹس عمران احمد خان نیازی. اور پھر آپ دیکھیں کہ جو امریکن انتخابات ہوئے ہیں ان سے پہلے پاکستان کے اندر تمام تر چیزیں بڑی جلدی مینج کی گئی, ججز بھی لگائی گئی, ایکسٹینشنز بھی ہوئی, مدت ملازمت میں بھی اضافہ ہوا. یہ ساری چیزیں بھاگتے بھاگتے پاکستان کے اندر ہوئی ہیں. ٹرمپ کی ایک سٹیٹمنٹ جو بڑی سرکولیٹ کر رہی ہے, وہ سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ ٹرمپ کا یہ کہنا ہے کہ افغانستان کے اندر اگر افغان خواتین, یعنی وہ پٹھان لڑکیاں اگر برقع پہننا چاہتی ہیں تو کہتے ہیں کہ جناب ہم نے کیا کرنا ہے, ہمارا اس سے کیا مسئلہ ہے, اگر وہ برقع پہننا چاہتی ہے تو پہنے, اگر برقع نہیں پہننا چاہتی نہیں پہنے, ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, ہم افغانستان کو کنٹرول نہیں کریں گے. پھر جو ڈونلڈ ٹرمپ یہ بات کر رہا ہے کہ ایلن ماسک, ٹویٹر جس نے خریدا ہے, اور آپ جانتے ہیں ایلن ماسک کو, ظاہر ہے یہ 2025-26 میں وہ مارس کے اوپر کالونیز بھی بنانے جا رہا ہے. اب یہ ٹرمپ کی کیبنٹ کا حصہ ہوگا, یہ ٹرمپ کے ساتھ ہوگا. ٹرمپ اسے سٹار بوائے کہتا ہے, ٹرمپ اسے سپر جینیس کہتا ہے. اب انہوں نے پاکستان کے اندر کیا کیا, ان منافقوں نے, ان بے ایمانوں نے پاکستان میں ٹویٹر بند کر دیا ہے, اور ٹویٹر بند کر کے جھوٹ بول رہے ہیں. اب یہی جب جھوٹ بولنے والے منہ اٹھا کر جائیں گے اور وہاں پر بیٹھا ہوگا ایک طرف ٹرمپ اور دوسری طرف ایلن ماسک بیٹھا ہوگا, یہ کانپتے ہوئے. بلکہ مختلف جگہوں پر سمیع ابراہیم صاحب یہ بھی رپورٹ کر رہے تھے کہ ٹویٹر کو انہوں نے بحال کر دیا ہے, یعنی خود ہی دھڑا دھڑ انہوں نے ٹویٹر کو بحال کرنا شروع کر دیا ہے. اب میں صرف آپ کے سامنے 2-3 چیزیں رکھ دیتا ہوں جو سہیل وڑائی صاحب نے کالم لکھا ہے. کالم خود آپ محسوس کیجئے گا, محسوس یہ ہو رہا ہے کہ وہ باقاعدہ مارشل لاء کی دعوت دے رہے. وڑائی صاحب کیا کہتے ہیں, وڑائی صاحب نے سب سے پہلے وہ کہانی سنائی کہ جناب ایک بادشاہ کو 2 ٹھگ آتے ہیں, بادشاہ سے جھوٹ بولتے ہیں کہ ہم کو لباس بنا لیتے ہیں, لیکن لباس نہیں بناتے, خیالی لباس ہوتا ہے, لہذا بادشاہ ننگا ہوتا ہے, ننگا چل رہا ہوتا ہے. وہ جو ارشد شریف صاحب نے آخری ولاگ میں کہانی سنائی تھی, تو ایک بچہ یہ اٹھ کر کہہ دیتا ہے کہ بادشاہ ننگا ہے. اب سہیل وڑائی صاحب وہ کہانی سنانے کے بعد آگے کہتے ہیں تزادستان, پاکستان کو تزادستان کہتے ہیں, پاکستان کا بادشاہ تو پہلے ہی بہت طاقتور تھا, یعنی یہاں پر تو بادشاہ نہیں ہے, میرے خیال میں یہ واقعتاً بادشاہ کی بات کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں پاکستان کا بادشاہ تو پہلے ہی بہت طاقتور تھا, اس کی پرانی پوشاک بھی اختیارات سے مزین تھی, لیکن کئی سیاپوش مصنفوں کو غلط فہمی ہو گئی تھی کہ وہ شہرت کے گھوڑے پر سوار ہو کر, شہرت کے گھوڑے یعنی عمران خان کو کہہ رہا ہے کہ پاپولرٹی کی بنیاد پر سوار ہو کر بادشاہ کے منصوبے ناکام بنا دیں گے, اس کے انتخابات کو دھاندلی زیادہ قرار دے کر بابا مصنف کو عملی بادشاہ بنا دیں گے. مگر وہ جنرل آصف نواز کا یہ کول آپ کو یاد ہے نا, پھر کول سناتے جنرل آصف نواز کا کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ جو چیز ہے, انگلی ہے, یہ والی جو انگلی ہے, اسے میں جس طرف گھماتا ہوں 6 لاکھ فوج اسی طرف دیکھتی ہے. یہ انہوں نے کہا کہ جناب مثال دی ہے کہ سابق ملٹری چیف یہ کہہ رہا تھا کہ میں انگلی جس طرف گھماتا ہوں اسی طرف 6 لاکھ فوج دیکھتی ہے. اس کی بادشاہت کو چیلنج کرنا ناممکن ہے. پھر وہی ہوا جو طاقت کے کھیل میں ہوتا ہے, سیاہ پوش مصنف کہیں کے نہ رہے, نہ عہدے ملے, نہ اختیارات ملے, نہ حکومت بدلنے کے خواب پورے ہوئے, اور نہ ہی وہ ہیرو بن سکے. سیاہ پوش مصنف نام کے تو شاہ تھے مگر طاقت کے کھیل میں پیادے جیسی حکمت عملی بھی نہ دکھا سکے. آج صورتحال یہ ہے کہ بادشاہ اختیارات کے نئے کپڑے پہن چکا ہے, بادشاہ اختیارات کے نئے کپڑے پہن چکا ہے. اس وقت وہ طاقت کے
نصف الانہار پر ہے. پہلے اسے کبھی عدلیہ، کبھی اپنے گھر اور کبھی کپتان سے خطرہ محسوس ہوتا تھا کہ یہ سارے اس کی بنائی ہوئی عمارت کو توڑنا چاہتے ہیں. یعنی کہتے ہیں کہ بادشاہ کو پہلے عدالتوں سے، یا پھر وہ کہتے ہیں کہ کبھی اپنے گھر سے، یعنی اپنے ادارے سے، اور کبھی کپتان سے خطرہ محسوس ہوتا تھا، لیکن کہ یہ ان میں سے کوئی بھی اس کی بنائی ہوئی عمارت توڑ دے گا. مگر اس نے سب کو شکست دے ڈالی ہے. توسیع اور توثیق کے چکروں سے نکل کر وہ طاقت کے سنگاسن پر پوری طاقت کے ساتھ براجمان ہو گیا ہے. اب اس کے بعد بہت سارا کالم لکھا ہے، لیکن اس کا جو آخری سینٹنس ہے، آخری پیراگراف ہے، وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. بادشاہ کا دوسرا بڑا چیلنج معیشت ہے. بیرونی سرمایہ کاری کا خواب ابھی تک پورا نہیں ہو رہا. چین کو سیکیورٹی خدشات نے پریشان کر رکھا ہے. خلیجی ممالک وعدے تو کرتے ہیں لیکن پیسے نہیں دے رہے. امریکہ سے امید نہیں ہے. کچھ نئی حکمت عملی بادشاہ کو اپنانی پڑے گی. بادشاہ کی کامیابی کا انحصار سیاسی اور معاشی استحکام پر ہے. اس نے پوشاک پہنے نظر آنا ہے تو خود میدان میں اترنا ہوگا. یہ بادشاہ کو کہہ رہے ہیں کہ بادشاہ کو خود میدان میں اترنا ہوگا، حالانکہ انہیں پتہ ہی نہیں کہ بادشاہ خود میدان میں. وگرنہ کل کو گلی کا کوئی معصوم اور گستاخ بچہ یہ کہہ دے گا کہ بادشاہ ننگا ہے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.